علاقہ ہے ہرنوئی، یہ کافی خوبصورت علاقہ ہے، ڈسٹنکٹ پوائنٹ ہے، کیونکہ بہت کم لوگوں کو پتا ہے کہ یہ بھی ایک ڈسٹنکٹ پوائنٹ ہے جہاں پہ اتنا سکون ہے، پہاڑ ہے، چھترا ہے، اور یہ دریائے دریا کہہ رہے ہیں اسے بولتے ہیں ہرنوئی ہے، ہرنوئی جیسے کہ یہ ایک سال ہے، اور یہ بارش کا پانی کی وجہ سے یہ بہت زیادہ بلو ہے، یہاں پہ ڈسٹنکٹ پوائنٹ بنایا ہوا ہے، آپ دیکھیں گے بات دیکھیں گے